मसीह यस्सु में आप सब की सलामती हो। जैसा कि हम जानते हैं कि ये क्रिसमस का सीज़न है और क्रिसमस के सीज़न पर हम अपने मसीह यस्सु की पैदाइश की खुशियाँ मनाते हैं। उस मौलूद मसीह की खुशियाँ मनाते हैं जो आपके और मेरे गुनाहों के लिए नजात का वसीला ठहरा, जो हमारे कफारा के लिए आसमान छोड़कर ज़मीन पर आ मुजस्सम हुआ ताकि आपकी और मेरी नजात का सबब ठहरे। मेरे अजीज़ों, जब ये पैगाम, ये खुशी की खबर, ये बशारत हम तक पहुंचने को थी, तो ये पैगाम पहुंचाने के लिए खुदा ने अपने फरिश्ता को इस्तेमाल किया और उस फरिश्ता जो कि जब्राइल फरिश्ता है, उसको ज़मीन पर भेजा गया कि ये खुशी की बशारत उसके लोगों तक पहुंचाई जा सके। आइए मेरे साथ निकालें हवाला लूका की अंजील, उसका पहला बाब, उसकी 11वीं आयत से 20वीं आयत तक। और इसी कॉन्टेक्स्ट को अगर आप पहले बाब की 26वीं से लेकर 37वीं आयत तक पढ़ें तो यहाँ पर दो लोगों को सेम वही फरिश्ता जब्राइल फरिश्ता आता है और आकर पैदाइश का, खुशी की खबर का पैगाम पहुंचाता है। मैं आपके लिए उसकी तलावत करता हूँ। यहाँ पर लिखा है लूका की अंजील, उसका पहला बाब, उसकी 11वीं से 20वीं आयत तक। खुदावंद का फरिश्ता खुशबू के मज़बा की दानी तरफ खड़ा हुआ और उसको दिखाई दिया, और ज़िक्रिया देख कर घबराया और उस पर दहशत छा गई। मगर फरिश्ता ने उससे कहा, आए ज़िक्रिया, खौफ ना कर, क्योंकि तेरी दुआ सुन ली गई और तेरे लिए तेरी बीवी अलिशबा का बेटा होगा। तू उसका नाम यूहन्ना रखना, और तुझे खुशी और खुर्मी होगी और बहुत से लोग उसकी पैदाइश के सबब से खुश होंगे, क्योंकि वो खुदावन के हुजूर में बुजुर्ग होगा और हरगिज ना मैं ना कोई और शराब पिएगा और अपनी माँ के बतन ही से उल कुद्दस से भर जाएगा। और बहुत से बनी इसराइल को खुदावन की तरफ जो उनका खुदा है फेरेगा। वो एलिया की रूह और कुव्वत में उसके आगे आगे चलेगा कि वालदों को दिल औलाद की तरफ और नाफरमानों को रास्त बाजों की दनाई पर चलने की तरफ फेरे, और वो खुदावंद के लिए एक मुस्तैद कौम तैयार करेगा। ज़िक्रिया ने फरिश्ता से कहा, मैं इस बात को किस तरह जानूं, क्योंकि मैं बूढ़ा हूं और मेरी बीवी उम्र रसीदा है। फरिश्ता ने जवाब में उससे कहा, मैं जब्राइल हूं जो खुदावंद के हुजूर खड़ा रहता हूं, इसलिए भेजा गया हूं कि तुझसे कलाम करूं और तुझे इस बात की खुशखबरी दूं। और देख, जिस दिन तक ये बातें वाक़या ना हो लें, तू चुपका रहेगा और बोल ना सकेगा, इसलिए कि तूने मेरी बातों का जो अपने वक्त पर पूरी होंगी यकीन ना किया। अब दूसरे हिस्से में 26वीं आयत से पढ़ता हूं। और छठे महीने में जब्राइल फरिश्ता खुदावंद की तरफ से गलील के एक शहर में जिसका नाम नासरत था, एक कंवारी के पास भेजा गया, जिसकी मंगनी दाऊद के घराने के एक मर्द यूसुफ से हुई थी, और उस कंवारी का नाम मरियम था। और फरिश्ता ने उसके पास अंदर आकर कहा, सलाम तुझको जिस पर फजल हुआ है, खुदावंद तेरे साथ हो। वो इस कलाम से बहुत घबरा गई और सोचने लगी कि ये कैसा सलाम है। फरिश्ता ने उससे कहा, आए मरियम, खौफ ना कर, क्योंकि खुदावंद की तरफ से तुझ पर फजल हुआ है, और देख तू हामला होगी और तेरे बेटा होगा और उसका नाम यस्सु रखना। वो बुजुर्ग होगा और खुदा ताला का बेटा कहलाएगा, और खुदावंद खुदा उसके बाप दाऊद का तख्त उसे देगा, और वो याकूब के घराने पर अबद तक बादशाही करेगा और उसकी बादशाही का आखिर ना होगा। मरियम ने फरिश्ता से जवाब में ये कहा, ये क्यों कर होगा जबकि मैं मर्द को नहीं जानती।
اور فرشتہ نے جواب میں اسے کہا کہ روح القدس تجھ پر نازل ہوگا اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ کرے گی، اور اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا۔ اور دیکھ تیری رشتہ دار الشبہ کے بڑے بھی بڑھاپے میں بیٹا پیدا ہونے والا ہے، اور اب اس کو جو بانجھ کہلاتی تھی 6واں مہینہ ہے، کیونکہ جو قول خدا کی طرف سے ہے وہ ہرگز بے تاثیر نہ ہوگا۔ مریم نے کہا دیکھ میں خداوند کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو۔ خداوند کے کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر اس کی برکت ٹھہرے۔ میرے عزیزو، ہم جب کرسمس پر دیکھتے ہیں تو ہر کوئی گفٹس دے رہا اور لے رہا ہے، اور کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ گناہ کی مزدوری موت ہے، لیکن خدا ہمیں کرسمس پر فری گفٹ دیتا ہے، اور وہ ہے ابدی زندگی کا گفٹ۔ اور وہ ابدی زندگی کا گفٹ وہ اپنے بیٹے کے وسیلہ سے ہمارے لیے میسر کرتا ہے۔ آج بھی ہم اپنے اپنے گھروں میں اپنے بچوں کو، اپنے عزیزوں کو گفٹس دیتے بھی ہیں، لیتے بھی ہیں۔ میرے بھی بیٹے ہیں، اور میرے بچوں کو جب میں ان کو برابر کا گفٹ دینا چاہتا ہوں تو وہ ایک دوسرے کے ساتھ اس بات پر بھی شائبہ اور ایک دوسرے کے لیے لڑتے اور ایک دوسرے کے لیے کنسرننگ ہوتے ہیں کہ اس کو بڑا گفٹ کیوں دیا، اس کو چھوٹا گفٹ کیوں دیا۔ اور مجھے باپ ہونے کے ناطے دونوں کو، تینوں کو برابر کے گفٹ رکھنے پڑتے ہیں۔ وہ اس نے زیادہ کیوں لے لیا، اس نے کم کیوں لے لیا، اس کے گفٹ کا سائز بڑا کیوں ہے، اس کے گفٹ کا سائز چھوٹا کیوں ہے، یہ چیزیں بھی آپ کو برابر کر کے دینی پڑتی ہیں۔ اب جس طرح سے باپ ہوتے ہوئے میں اپنی اولاد کو گفٹ برابر کر کے ہر چیز تینوں کو ایک جیسی لے کر دیتا ہوں، اسی طرح سے خدا باپ بھی تمام بنی نوع انسان کے لیے بہترین اور برابر کا گفٹ رکھتا ہے۔ لیکن گفٹ جو محبت کے جو تحفے ہیں وہ ہمیں برابر دیتا ہے، لیکن میرے عزیزو اس ایک سینیریو میں خدا ڈسپلن علیحدہ علیحدہ طریقے سے کرتا ہے۔ جیسے میں اپنے بڑے بیٹے کو گفٹ وہی دے رہا ہوں، لیکن اگر اس کی میں نے تنبیہ کرنی ہو، نصیحت کرنی ہو، تو شاید اس کو میں یہ کہہ دوں کہ میں آپ سے خوش نہیں ہوں، یہ یار اچھی بات نہیں ہے، تو وہ اس پر بھی مائنڈ کرتا ہے کہ میرے والد نے، میرے باپ نے مجھ کو یہ کہا ہے کہ میں خوش نہیں ہوں، اور وہ اس بات میں امپروو کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اور اس کی نسبت اگر میں اپنے چھوٹے بیٹے کو کہوں جو اس سے ینگر ون ہے، میں اس کو کہوں کہ یار تو مجھے ٹھیک نہیں لگ رہا، یہ بات ٹھیک نہیں کر رہا، اس نے آگے سے کہنا ہوں واقعی ایسا ہی ہے، مطلب مجھے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے کسی اور طرح سے ڈسپلن کرنے کے لیے کسی اور طریقہ استعمال کرنا پڑتا ہے، اس کو ڈسپلن کرنے کے لیے کوئی اور طریقہ استعمال کرنا پڑتا ہے۔ یہاں پر بھی دو لوگ سیم ٹائپ کا گفٹ لے رہے ہیں، سیم ٹائپ کی خوشخبری، گڈ نیوز ریسیو کر رہے ہیں۔ زکریا کا ذکر ہے، وہ ایک کاہن ہے، وہ اور اس کی بیوی، اگر میں 6 آیت میں دیکھوں تو لکھا ہے وہ اور اس کی بیوی دونوں راست باز تھے، سب احکام اور قوانین پر بے عیب چلنے والے تھے، لیکن وہ بانجھ تھی، ان کے ہاں اولاد نہ تھی، اور وہ اس اولاد کے لیے دعا کرتے تھے، کیونکہ 13ویں آیت میں جب فرشتے نے آ کر اس کو بولا کہ آئے زکریا خوف نہ کر کیونکہ تیری دعا سن لی گئی ہے، وہ فرشتہ آ کر اس کو اس کی دعا کے جواب میں یہ کہہ رہا ہے کہ تیرے ہاں، تیری بیوی کے ہاں یوحنا پیدا ہونے کو ہے۔ اب وہی فرشتہ 6 مہینے کے بعد جا کر دوسری شخصیت، اس دفعہ وہ کنواری مریم کے ہاں جا کر کھڑا ہو رہا ہے، اور جا کر سیم طرح کے الفاظ میں ہی کہتا ہے آئے مریم خوف نہ کر کیونکہ خداوند کی طرف سے تجھ پر فضل ہوا ہے۔ لیکن 2 چیزیں ہیں، وہاں پر ان کے ہاں جو بیٹا پیدا ہونے کو، یوحنا نام کا بیٹا پیدا ہونے کو تھا،
وہ طبعی طور پر نیچرل برتھ تھی. لیکن مریم والے سیناریو میں وہی فرشتہ اس کو یہ کہتا ہے کہ تیرے ہاں بیٹا پیدا ہوگا لیکن وہ روح القدس کی وسیلہ سے پیدا ہوگا. اس کی برتھ اور اس کی برتھ سیم ڈیز میں، سیم سیناریو میں، سیم پلیس پہ، سیم فرشتے کے تھرو کنوے ہو رہی ہے، لیکن دونوں کے سیناریوز فرق ہیں. دونوں کو اپنے طریقے سے لے کر چلا جا رہا ہے. اور جب میں اس کو دیکھ رہا تھا تو 37ویں آیت میں، بلکہ 36ویں اور 37ویں آیت میں لکھا ہے کہ تیرے رشتہ دار الشبہ بڑھاپے میں 6 مہینے سے حاملہ ہے، اور یہ اس لیے ہے کیونکہ خدا جو کہتا ہے اس کو وہ پورا کرتا ہے. میں اس کو سوچ رہا تھا کہ یہ مریم کے لیے، کہ مریم کا دل گھبرائے نہیں، اس کو جو آگے چل کر ڈپریشن، آگے چل کے سٹریس، آگے چل کر جو پریشر فیل کرنا ہے، اس کے لیے خدا اس کی کو کمفرٹ کرنے کے لیے الشبہ کو پہلے حاملہ کرتا ہے. ایک بانجھ عورت کو اس لیے اولاد بخشی گئی کہ وہ مریم کے لیے ایک سپورٹیو فیکٹر بنے. خدا بارہا ریپیٹڈلی آپ کی زندگیوں میں بھی یہ میسج بار بار ریپیٹڈلی روٹین میں ری سائیکل دوبارہ سے آپ کی زندگی میں دیتا ہے. وہ جو آپ کے لیے مرضی رکھتا ہے اس کو پورا کرنے کے لیے اس کے پیچھے کھڑا ہوتا ہے اور اس کے لیے حالات بناتا ہے، اس کے لیے سچویشنز کریٹ کرتا ہے، اس کے لیے آپ کے لیے کمفرٹ زون بنا کے آپ کو رستہ بنا کے نکال کے دیتا ہے کہ آپ اس مرضی کے مطابق پروسیڈ کر سکیں. میرے عزیزو، جب وہ اس طرح سے تیاری میں تھا تو فرشتہ نے آ کر وہ بشارت سیم دی، وہ میسج سیم دیا، لیکن ایک شخص اسی طرح کے پیغام کو جب ریسیو کرتا ہے تو اس پر شک کرتا ہے، اور دوسرا شخص اسی پیغام کو جب ریسیو کرتا ہے تو اس پر اس کو قبول کرتا ہے. شک کرنے والے کو فرشتے نے کہا کہ تو کیونکہ شک کر رہا ہے آج سے تیری زبان بند ہوگی، تو تب تک بول نہیں پائے گا جب تک تیرے ہاں بچہ پیدا نہیں ہو جاتا. اور دوسری جگہ پر جو اس کو آگے سے جواب دیتی ہے مریم کہ یہ کیوں کر ہوگا جبکہ میں مرد کو نہیں جانتی، تو خدا کا فرشتہ اس کو کہتا ہے کہ تو اس طرح سے اپنی جا کر رشتہ دار کو بھی چیک کر سکتی ہے. میرے عزیزو، ایک سائیڈ پر خدا بلیس کرتا ہے اور ایک سائیڈ پر خدا پنش کرتا ہے. بلیس اس کو کر رہا ہے جو کمپیریٹیولی دیکھی جائے نا تجربہ کار، ایک ینگ ورجن، ایک کم عمر، زمینی طور پر زندگی میں اس نے اس طرح سے اونچ نیچ چڑھاؤ بھی نہیں دیکھے ہوئے، وہ کوئی مذہبی بھی نہیں ہے. دوسری طرف جو نہ کر رہا ہے، جو شک کر رہا ہے، وہ مذہبی ہے، وہ کاہن ہے، خدا کو جانتا ہے، خدا کی سمجھ رکھتا ہے اور دعا کرنے والا شخص ہے، راست باز ہے، خدا کے قوانین پر چلنے والا ہے. میرے عزیزو، آج آپ کو یہ پوائنٹ بھی دیا جا رہا ہے، اس بات پر سیکھ ملتی ہے کہ جتنے زیادہ عالم پڑھے لکھے اور جتنے زیادہ نالج رکھنے والے ہیں ان کو زیادہ تصحیح کی، ان کو زیادہ کریکشن کی ضرورت ہوتی، اور جتنے سادگی سے سمپل سٹارٹنگ والے لیول پر بچوں کی مانند اس کو قبول کرتے ہیں، جو خدا کہتا ہے اس کو ریسیو کر لیتے ہیں، وہ اسی قدر زیادہ فروٹفل ہوتے ہیں، اسی قدر زیادہ کمفرٹیبلی خدا کو قبول کرنے والے ہوتے ہیں. اب وہ دعا کر کے شاید ڈس ہارٹ ہو چکا ہوا ہے اور اس کی ایکسپیکٹیشنز میں نہیں ہے. جواب کیا دیتا ہے؟ میں عمر رسیدہ ہوں اور میری بیوی بھی بوڑھی ہے، میں بوڑھا ہوں اور میری بیوی عمر رسیدہ ہے. مطلب وہ کہتا ہے نہ میں اس قابل ہوں نہ میری بیوی اس قابل ہے. اور
अगर मरियम वाले सिनेरियो में देखा जाए तो मरियम खुद से बिल्कुल ही एक नई बात है कि तू मैं जो मर्द को नहीं जानती, मैं जो किसी मर्द के साथ शादी में नहीं हूं, तो मैं शादी के बगैर कैसे, मतलब वो नामुमकिन है, ये फिर भी पॉसिबल सिचुएशन है। लेकिन ये पॉसिबल सिचुएशन में भी शक करता है और वो इम्पॉसिबल में भी शक के बगैर मूव करती है। वो इम्पॉसिबल में भी शक के बगैर वो उसको रिसीव करती है और ये पॉसिबल सिचुएशन में भी शक करके उसको कॉम्प्लिकेटेड करता है। मेरे अजीजों, मैं जिस बात पर आपको लाना चाह रहा हूं, सिर्फ इतनी बात पर कि जब खुदा आपको अपनी मर्जी में अपनी आपकी दुआओं का जवाब आपको देने को हो, तो इस बात पर अपने आप को तैयार रखें, अपने आप को हाँ पर रखें, अपने आप को यस पर रखें, अपनी एक्सपेक्टेशंस को ओपन रखें। क्योंकि खुदा हमारा कादर मुतले खुदा है, वो नामुमकिनात का खुदा है, वो अजीम आला और इख्तियार और कादर मुतले खुदा है। वो आपकी जिंदगी में अजीब काम करने की कुदरत रखता है। सो एज उसने इसको ऐसे ही किया, आप आज अपनी जिंदगियों पर गौर करें। अगर आपकी जिंदगी में खुदा काम करने के लिए इन्फ्लुएंस कर रहा है, खुदा आपकी जिंदगी में एक बड़े प्लान को एग्जीक्यूट करना चाह रहा है, तो उसको हाँ के साथ कबूल करें और खुले दिल से खुशी के साथ उसको कबूल करें, पूरे ईमान और सादगी और यकीन के साथ उसको कबूल करें, ना कि शक के साथ उस डिस्ट्रक्शन की तरफ, उस पनिशमेंट की तरफ, उस हार्डशिप की तरफ जाएं कि फरिश्ता को ये कहना पड़े कि आज से तू चुप रहेगा। क्योंकि एक खादम को मैं पढ़ रहा था, उसने कहा मरियम के लिए अलिशबा को हामला किया गया कि उसके लिए गवाही ठहरे, और मरियम के लिए ही जिक्रिया को चुप करवाया गया। ये ना हो कि जब वो 3 महीने के लिए अलिशबा के पास आकर ठहरे तो वो जिक्रिया अपनी मनफी बातों से उसी शक आलूदा सोच को मरियम को भी इम्पार्ट करके उसकी सोचों को भी खराब या नेगेटिव या किसी तरह से कमज़ोर ना कर पाए। खुदा ने मसलहतन उसको चुप करवा दिया। मेरे अजीज़ों, इस बात पर गौर करने की ज़रूरत है कि खुदावंद आपके साथ किस तरह से हम कलाम है और क्या मैसेज आपको दे रहा है। इस बात पर सोचिएगा इस क्रिसमस के सीज़न पर, और अपने लिए उस गिफ्ट को, उस बरकत को, उस ब्लेसिंग को रिसीव करें जो खुदावंद यीशु मसीह आपके लिए रखते हैं। खुदावंद आप सबको बरकत दे। आमीन।